آج کا سوال سورہ التوبہ آیت نمبر 90 سے 99 کے درمیان ہے۔ دیہاتی مومن اور دیہاتی منافق دونوں اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں، تو اس خرچ کو وہ دونوں کیا سمجھتے ہیں؟ آپشنز ہیں: اے، مومن اسے مالدار ہونے کا ذریعہ سمجھتے ہیں اور منافق فقیر ہونے کا۔ بی، مومن اور منافق دونوں خرچ کرنے کو نیک کام سمجھتے ہیں۔ سی، مومن اس خرچ کو اللہ کے قریب آنے کا ذریعہ سمجھتے ہیں، منافق اسے جرمانہ سمجھتے ہیں۔ ڈی، اس خرچ کو دونوں آخرت کی دولت سمجھتے ہیں۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا، سورہ التوبہ آیت نمبر 81 سے 89 کے درمیان ان لوگوں کو جواب میں کیا کہا گیا جن لوگوں نے گرمی کا بہانہ بنا کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کو نہیں مانا؟ اس کا صحیح جواب ہے ڈی، جہنم کی آگ اس سے کہیں زیادہ گرم ہے، کاش وہ سمجھتے۔ الحمدللہ، بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرعہ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔